بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں ایک عمل بتاتا ہوں، نامردی کا علاج روحانی طریقے سے کریں اگر جادو کے ذریعے آپ کو روک دیا گیا ہے۔ یہ عمل جو ہے اس مرد کے لیے جس کی شہوت ایسی طور پر باندھی گئی ہو، جادو کے ذریعے ایسا روک دیا گیا ہو کہ بالکل وہ جو ہے خراب ہو گیا ہے، نامردی کی طرف چلا گیا ہے، تو یہ عمل جو ہے اس کے علاج کا آخری حربہ سمجھا جاتا ہے۔ بہت زبردست عمل ہے یہ، اس قدر مجرب اور مؤثر عمل ہے کہ بندش اگرچہ 40 سالہ پرانی ہو، اس کے ذریعے فی الفور ختم ہو جاتی ہے۔ اور مجربات امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ میں لکھا ہے کہ اگر اس کے ذریعے بھی ایسا مرد عورت پر قادر نہ ہو تو سمجھ لیجئے کہ اسے جادو کی بندش سرے سے ہی نہیں ہے، بلکہ یہ شخص طبی اور جسمانی اعتبار سے نامرد ہے اور اسے دنیا کے کسی روحانی علاج سے فائدہ نہیں ہوگا۔ سمجھ آ گئی؟ تعویذ آپ دیکھ لیں، قرآن کریم کی یہ آیات ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلك مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کزرع اخرج شطأہ فآزرہ فاستغلغ فاستوى علی سوقہ حتی اذا رقب فی السفینۃ خرقہا۔ یہاں تک آپ نے لکھنا ہے، اس کے بعد آپ نے نقش بنانا ہے۔ نقش مثلث آپ تیار کریں گے، آتشی چال سے اس نقش کو آپ نے تیار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ پہلی لائن کے دوسرے ڈبے میں با اور میم لکھنا ہے، تیسری لائن کے پہلے ڈبے میں قا اور لام لکھنا ہے، دوسری لائن کے تیسرے ڈبے میں واؤ اور لام لکھنا ہے، تیسری لائن کے تیسرے ڈبے میں الف اور میم لکھنا ہے، دوسری لائن کے دوسرے ڈبے میں ہا اور لام لکھنا ہے، پہلی لائن کے پہلے ڈبے میں ہا اور لام لکھنا ہے، دوسری لائن کے پہلے ڈبے میں میم لکھنی ہے، پہلی لائن کے تیسرے ڈبے میں زا اور لام لکھنا ہے، تیسری لائن کے دوسرے ڈبے میں دال اور لام لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کاف ہا یا عین صاد ہا میم عین سین قاف، اس کے بعد قول الحق وله الملک، پھر آخر میں یاسین والقرآن الحکیم، ٹھیک ہے؟ یہ آپ تعویذ تیار کریں گے زعفران سے، عرق گلاب سے، مشک بھی آپ شامل کر سکتے ہیں، زبردست ہو جائے گا، اس سے ڈبل فائدہ ہوگا۔ امبر بھی ڈال دیں اور زبردست فائدہ ہو جائے گا، اس سے جادو جلدی کٹتا ہے۔ ایک تعویذ لکھنا ہے، 3 دن پینا ہے پانی کے اندر ڈال کر، ایک تعویذ 3 دن پینا ہے پانی میں ڈال کر، دودھ میں ڈال کر، کسی بھی چیز میں ڈال لیں آپ، بس 3 تعویذ آپ کے لیے کافی ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ اس کو جو ہے 40 دن تک کریں تو بالکل جڑ سے ہی جادو ختم ہو جائے گا، نامردی ختم ہو جائے گی۔ بہت زبردست ترین عمل ہے، بہت بہترین عمل ہے، اور یہ عمل جو ہے آخری درجے کا جو جادو ہو اس کو توڑنے کے لیے آخری حربہ سمجھا جاتا ہے۔ اگر اس کے ذریعے بھی بندہ ٹھیک نہ ہو تو سمجھ جائیں کہ بندے میں شروع سے ہی گڑبڑ ہے، وہ نامرد بچپن سے ہی ہے، اس کے اندر جو ہے مردانگی نہیں ہے، تو اس کو جو ہے یہ روحانی علاج فائدہ نہیں دے گا، ٹھیک ہے؟ بڑا زبردست عمل ہے، بہت بہترین عمل ہے، جو قرآن کریم کی آیات میں نے بتائی ہیں، یہ تمام کی تمام لکھنی ہے۔ آپ ہم سے بھی تیار کروا سکتے ہیں، اس پر ہم خاص پڑھائی بھی کرتے ہیں۔ اس پر ایک اور بات بھی یاد رکھیں کہ اس پانی پر اگر آپ سورہ ابراہیم بھی 3 مرتبہ روزانہ پڑھ لیں یا 1 مرتبہ پڑھ لیں تو اس سے ڈبل فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ بہت زبردست عمل ہے، اس عمل کو آپ کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔